ٹھیک ہے. جنجا گلا کر رہے ہیں چوک لائٹ کی رتن ہے ویسے جی لائٹ کاٹ دی ہے کال آ رہی ہے کاٹ دی ہے ان نون نمبر تھا. گھومتے پھرتے رہو کال آ رہی ہے اس کی بال آئی وہ تو ابھی ادھر سے ہو کے ہیں بس. ٹھیک ہے چلتے رہو.
जानते स्टार्स फोटोग्राफर है उस्ताद है। रॉबिट गाड़ी बुलाते हैं अच्छा कैमरा है कि नहीं फिर रखा हुआ मतलब एक दो बार कैमरे की जरूरत पड़ी किसी नंबर नहीं छह लोग देख रहे हैं। यार आप पिछली बार है हमारे लास्ट वो ग्रैंड ओवर वगैरह किया सही है। के तो देखो लेके जाओ ना। Dave and BC. Dave come to the last and BC. ਇਹ ਵੀ ਗਰਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਆਸਫ। ਇਹ ਵੀ ਕਿੰਨਾ ਹਿੱਟ ਹਾਂ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਹਰ ਮੋਬਾਈਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਯਾਰ ਵੀਡੀਓ ਕਾਲ ਤੇ ਹਰ ਮੋਬਾਈਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਮੋਬਾਈਲ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇਹ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਸਾਰੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਤਾ ਕਿਉਂ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਹੁਣ ਕੁਝ ਕਿਉਂ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਐਂਡਰਾਇਡ ਚ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਚਾਰਜ ਨੇ ਨਾ ਉਹ ਐਂਡਰਾਇਡ ਵਾਲੇ ਨੇ ਛੋਟੇ ਚਾਰਜ ਹੁੰਦੇ चलो भाई इधर आ जाओ। मैं मानो बहुत ले आए हूँ। ठीक है मंजिला लेंदा
ਆ ਕੇ ਜੇ ਮੈਂ ਨਾ ਤੇ ਜੋਸ਼ੀ ਨੂੰ ਫੜਾ ਦੀ ਤੇ ਗੈਮਲ ਆਪੇ ਫੜ ਲਈ ਸੀਲੋ ਨੂੰ ਫੜਾ ਦੀ ਸੀਲ ਆਪੇ ਫੜ ਲਈ ਸਹੀ ਹੈ ਚਲੋ ਨਾ ਕਰਾਓ ਨਾ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਕਹਾਣੀ ਪਏਗੀ ਯਾਰ ਅਸੀਂ के अंदर जाओ ਸ਼ਹਿਰ ਤੋਂ ਪਾਵਾ अंदर इसके अंदर जाओ ایک شارٹ لے لے آصف ہاں جی ایک شارٹ لے لے ਅੰਦਰ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ شارٹ لے لے پلیٹ چاہیے آصف وہ دے تو آصف یہ دے تو اینڈ لے چلو ہیں کوئی کام ہے آپ کا کام تو ہے کیوں خیر ہو یہ دیکھنا ویڈیو بنا رہا اس کے علاوہ کوئی کام ہے اس کے علاوہ تو کام کروں آپ بولو اگر ان کا کام ہے عرض کہہ رہے موبائل موبائل لے لوں آپ نے ویڈیو بنانی ہے یہ لے تو بنا دیں یہ تو سب سے اچھی بات ہے اور تمام مہمان گرامی سے گزارش ہے کہ آپ میں نے ویڈیو بنانی ہے دوست تو کھڑے ہو رہے ہیں بھائی جگہ کا تھوڑا مسئلہ ضرور ہے لیکن بل بڑے ہونے چاہیے اور امید ہے کہ آپ لوگ ہمارے ساتھ پورا کام کرائیں گے یہ درمیان والا راستہ کلیئر کر دیں جو ہماری ٹیم مینجمنٹ ہے وہ صرف درمیان میں رکے باقی لوگ کسی کر سکتے ہیں تو بھائی سین کچھ ایسے ہیں کہ ہمیں پکڑا دیا گیا ہے لائیو موبائل تو ہم لائیو بھی جا رہے ہیں اور ساتھ میں بلاگ بھی بنا رہے ہیں تو تقریباً سٹارٹ ہونے والا ہے آلموسٹ 2:30 ہو رہے ہیں سٹارٹ کرتے ہیں یہ والے بھائی ہم پہ ہنسی جا رہے ہیں پتہ نہیں کیوں سبسکرائب کیا بھائی آپ نے سبسکرائب کیا ارے بنے ہی 6 مہینے پہلے
थैंक यू भाई हमारे फैन और आगे ताकि इससे हमारे जो यंग जनरेशन है उसको और ज़्यादा appreciation मिले। थैंक यू सर वो दूसरा मोबाइल का ये जो लोग रास्ते में खड़े मेहरबानी करके साइड पे हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़िर सल्लल्लाहु अलैहि करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप तमाम हज़रात का तकरीब आमद पे खुशामदीद और अस्सलाम वालेकुम। आप लोग अपना कीमती वक्त काट के हमारे पास तशरीफ लाए। हमारे मोहतरम पीर अब्दुल समद साहब सजादा नशीन, पीर अब्दुल सत्तार साहब बादशाह साहब भी हमारे दरमियान मौजूद हैं। हमारे पेशावर से मेहमान मौजूद हैं और ख़ास तौर पर NTC की मोहब्बत हमारे KPK से बाइक है, पिंडी से हमारे मेहमान तशरीफ लाए हैं, स्वाद से तशरीफ लाए हैं, बनू से तशरीफ लाए हैं। उन सब का तहे दिल से NTC फैमिली की तरफ से मैं शुक्रिया अदा करता हूँ और उन्हें तकरीब आमद का खुशामदीद करता हूँ। तकरीब का आगाज हो और मेरे पाक रब के कलाम से ना हो ऐसा मुमकिन नहीं। तलावत कलाम पाक के लिए मैं दरख्वास्त करूँगा हाजी हबीबुर रहमान साहब से वो तशरीफ लाएँ और अल्लाह पाक का पाक कलाम की समाअत हमें नसीब फरमाएं। हाजी हबीबुर रहमान साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल्आदियाति ज़बहन फल्मुरियाति क़दहन फल्मुग़ीराति सुबहा फ़असरन बिही नक़अन फ़वसतन बिही जमअन इन्नल इंसान लिरब्बिही लकनूद व इन्नहु अला ज़ालिका लशहीद व इन्नहु लिहुब्बिल खैरि लशदीद अफला यअलमु इज़ा बु'सिर मा फिल क़ुबूर व हुस्सिल मा फिस सुदूर إن ربهم بهم يومئذ لخبير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया हाजी हबीबुर रहमान साहब। एक बार फिर आप तमाम हज़रात का तहे दिल से शुक्रगुजार हैं कि आज आप NTC के खुशियों में शिरकत कर रहे हैं और ख़ास तौर पर हमारे जो बेलपुर शहर से जो लोग आए शिरकत आए अपना ख़ास वक्त निकाल के आए हैं, हम उनके भी मशहूर हैं। हत्ता कि KPK वाले तो जो दूर से आए हैं उनका तो अपना प्रोग्राम है, लेकिन जो हज़रात हमारे स्पेशली पिंडी से तशरीफ लेके आए हैं उनको सिर्फ और सिर्फ NTC की मोहब्बत यहाँ पे खींच के लाएंगे, तो उनका मैं खास तौर पर मशहूर हूँ और तहे दिल से शुक्रगुजार भी हूँ और हार्टी वेलकम करता हूँ।
آج کی یہ تقریب NTC آٹو پارٹس کراچی نے منعقد کی ہے. NTC آٹو پارٹس کی دنیا میں ایک جانا پہچانا نام ہے. جو لوگ یہاں پہ موجود ہیں وہ اس کے نام سے، اس کی مصنوعات سے بخوبی واقف ہیں. آج الحمدللہ NTC کا جو سفر آج سے 35 سال پہلے جو شروع ہوا تھا، پہلے یہ سفر جو ہے آپ کے پاس ویڈیو کی صورت میں، اس کے بعد آن لائن کی صورت میں چل رہا تھا. آپ کی مصنوعات جو آپ تک پہنچی تھی NTC کے برانچ میں، NTC کے پروڈکٹ آپ لوگ پسند فرماتے تھے، لیکن اسی محبت کے برانچ میں NTC نے یہ تہیا کیا کہ آپ کی پسندیدہ ضرورت کی مصنوعات آپ کی دہلیز پہ مہیا کی ہے. اور یہ ہمارا جو آج الحمدللہ NTC کا یہ تیسرا تھا. دوسرا آؤٹ لیٹ ہمارا لاہور میں ہے اور KP کے شروع ہوئے جا رہا ہے. اس کا مقصد بینک آپ کو آپ کی ضرورت کی ہر چیز اصلی کی پہچان کے ساتھ آپ کی دہلیز پہ ملے. ہمارے اس آؤٹ لیٹ کا مقصد اور اس کے پیچھے جو نظریہ ہے، اس نظریے کے پیچھے بہت سارے ماشاءاللہ دماغ موجود تھے، لیکن ایک خاص جو ہماری اس NTC فیملی کی ماشاءاللہ تیسری نسل ہے، ہمارے ڈائریکٹر مارکیٹنگ عمیر احمد شیخ صاحب، ان کا یہ نظریہ تھا اور ان کا یہ فوکس تھا. اور میں عمیر احمد شیخ صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور ہمارا یہ آج جو آؤٹ لیٹ جس کا افتتاح ہونے جا رہا ہے، اس کے مقصد پہ اور اس کی ضرورت پہ روشنی ڈالیں. جناب عمیر احمد شیخ صاحب، آپ لوگوں کی بھرپور تالیوں میں. السلام علیکم. پہلے تو بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا کہ آپ لوگ تشریف لائیں، اور اسپیشلی جو آؤٹ اسٹیشن کے ہمارے مہمان ہیں جیسے کہ عرفان بھائی، راجہ صاحب، سہیل بھائی، عامر بھائی، لیاقت بھائی، شمس بھائی، اور اگر کسی بھی میرے ذہن سے کسی کا بھی نام مس ہو گیا تو معذرت، لیکن آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ کہ آپ لوگ اس خوشی میں شریک ہوئے ہمارے ساتھ. اور یہ ایسا نہیں ہے کہ یہ کوئی ہماری پرسنل دکان ہے، یہ آپ سب لوگوں کی اس میں محنت ہے جو ہمیں اس جگہ پہ لائی. اور آج ہم یہ ایک ڈسپلے سینٹر ٹائپ ایک آؤٹ لیٹ کی شکل میں کھول رہے ہیں پشاور میں. تو بس یہی مقصد ہے کہ آپ لوگوں کو زیادہ بہتر سروس دی جائے. آپ لوگوں کی سپلائی میں جو رکاوٹیں ہوتی ہیں، جو ہم کراچی سے مال بھیجتے ہیں وہ 7 دن میں پہنچتا ہے، 5 دن میں پہنچتا ہے، تو وہ آپ لوگوں کو ہاتھوں ہاتھ مل سکے. اور جو کسٹمر ہمارے لاہور میں ہیں اور کراچی میں ہیں، ان لوگوں کو اس بات کی امپورٹنس کا اندازہ ہے کہ کیا فائدہ ہے، کہ کیونکہ ہماری جو آٹو پارٹس کی فیلڈ ہے وہ بہت وسیع ہے، اس میں ہر وقت شارٹیج ہوتی ہے. تو یہاں ہم نے اسٹاک مینٹین کیا ہوا ہے کہ کل کو آپ کو کوئی بھی ڈیمانڈ مارکیٹ سے آئے تو آپ یہاں سے لے سکیں اور اپنے کسٹمر کو جو ہے سیٹسفائی کر سکیں. بہت شکریہ. بہت شکریہ عمیر بھائی. عمیر بھائی کی بات کو میں تھوڑا سا آگے بڑھوں گا. آج سے تقریباً 35 سال پہلے ہمارے روئے رواں NTC جناب حاجی نثار احمد شیخ صاحب نے ایک سوچ لے کے آٹو پارٹس کا سفر کا آغاز کیا. کاروبار چلتا گیا، لوگ شامل ہوتے گئے، امیر کاروبار میں حوصلہ نہیں آ رہا اور بڑھتے گئے. ان کا ایک ہی موٹو تھا، کوالٹی کوالٹی کوالٹی. اس کوالٹی کو الحمدللہ 35 سال میں کبھی بھی نیچے آنے ہمارے حاجی نثار احمد شیخ صاحب نے نہیں کیا. وقت کے ساتھ ساتھ جب وقت بڑھتا گیا، حاجی نثار صاحب کے صاحبزادہ اکبر جناب عامر نثار شیخ صاحب اور صاحبزادہ اصغر جناب دانش نثار شیخ صاحب نے ان کا ساتھ شروع کیا اور ان کے والد صاحب نے جو سفر شروع کیا تھا اس کو مزید آگے بڑھانا شروع کیا اور الحمدللہ کامیابی کی منزلیں طے کرتا ہوا یہ سفر 2021 تک بھرپور طریقے سے چل رہا ہے. اور NTC
کا مقام کیا ہے یہ آپ لوگ بہت بخوبی جانتے ہیں. اسی سفر کو مزید آگے بڑھاتے ہوئے ہمارے روئے روا مارکیٹنگ کے جناب عامر نثار شیخ صاحب کے صاحبزادے عمیر احمد شیخ صاحب نے NTC فیملی کو جوائن کیا آفیشلی, اور ایک نئی سوچ, جذبے اور ولولے کے ساتھ جو سفر ان کے دادا جان نے شروع کیا تھا, ان کے والد صاحب اور ان کے چچا جان نے جو آگے بڑھایا, اس کو مزید ایک منزل متعین کر کے اس کی طرف رواں دواں ہے. تو ایک بار میں چاہوں گا عمیر احمد شیخ صاحب, نثار احمد شیخ صاحب, عامر نثار شیخ صاحب اور دانش نثار شیخ صاحب کے لیے بھرپور تالیاں. یہ صرف آپ لوگوں کی محبت ہے, آپ لوگوں کا تعاون ہے کہ آج NTC فیملی کراچی سے لے کے خیبر تک اور کشمیر سے لے کے پنجاب تک ایک مقام رکھتی ہے. اور اسی محبت کے اطراف میں ہمیشہ دن بدن آپ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کی گئی. اسی محبت کو آگے بڑھاتے ہوئے, کوالٹی پہ مدنظر رکھتے ہوئے کمپنی نے ہمیشہ آپ لوگوں کے لیے آسانی کا سوچا, اور اسی آسانی کے پیش نظر جیسے عمیر بھائی نے کہا کہ آپ کی دہلیز پر اصلی پہچان کے ساتھ NTC سکھی, NTC الٹیما آپ کو مہیا کیا جائے. اس کے لیے یہ اسٹیپ اٹھایا گیا, اور اس اسٹیپ اٹھانے پہ ہم, کیونکہ یہ اسٹیپ ہمارے لیے بریک ہے تو سب کچھ ہے, اور اس چیز کی بھی کوشش کی گئی جیسے آج کل لوگ امپورٹڈ آئٹم کا بہت نام لیتے ہیں. تو یہ آپ کی ریکارڈ معذرت کے ساتھ عمر بھائی, یہ میرے ذہن میں بات آ رہی ہے کہ کوالٹی جاپانی کے ریٹ پاکستانی کا فارمولہ ہم نے اپنایا ہے کہ کوالٹی پہ کوئی کمپرومائز نہیں کرنا, کوالٹی بہترین سے بہترین ہوگا اور ریٹ پہ جس حد تک مناسب ہو سکے وہ ہم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور اسی محبت کے طرف پہ آپ لوگ آج سارے ادھر موجود ہیں. میں ایک بار پھر تمام معززان گرامی, ہمارے پیر صاحب, ہمارے بیرون شہر سے آئے ہوئے لوگ, مہمان گرامی, اور ہمارے پشاور کے مہمان نواز میزبان جو یہاں پہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سب کو دل سے خوش آمدید کہتے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے ساتھ ادھر ہمارے شعبہ بازار کے صدر صاحب وہ بھی موجود ہیں, ہم انہیں بھی خوش آمدید کہتے ہیں. ہمارے جنرل سیکرٹری صاحب جلال الدین صاحب وہ بھی موجود ہیں, ہم انہیں بھی خوش آمدید کہتے ہیں. اور تمام جو سراؤنڈنگ ایریا وہاں سے جو لوگ آئے ہیں, میں نام سب کا نہیں جانتا لیکن آپ لوگوں کی محبت کو جانتا ہوں کہ آپ لوگ اپنے وقت نکال کے یہاں پہ آئے ہیں. میں سب کچھ دل سے خوش آمدید بھی کرتا ہوں اور شکر گزار بھی کرتا ہوں. اس کے علاوہ ہمارا یہ سفر کا آغاز کیسے ہوا, اس پہ ایک کمپنی نے ڈاکومنٹری تیار کیا ہے کہ آپ کو یہ معلوم ہو سکے کہ ہمارے سفر کا آغاز کیسا ہوا, اور جو پروڈکٹ آپ تک پہنچتا ہے وہ کن مراحل سے ہو کے پہنچتا ہے اس پہ روشنی ڈالے. تو ہماری NTC فیملی کی آغاز سفر سے آج تک کا سفر. زمن ملک پاکستان تھا, خدای ہر نعمت ورکڑے, دلتا ہر سحر یو نوی پیغام راوڑی, امید راوڑی, حوصلہ ورکڑی. سوک دا کورنا دا خوب پلٹون راوزی او سوک نوی لارا خال پدے لارو باندی دا وارو اور لوی گاڑی لکہ رکھوں کی زندگی او دا زندگی روان دوان ساتروں کی NTC آٹو پارٹس جو اہم کردار ادا کریں. 1984 کی جناب نثار احمد شیخ نور ٹریڈنگ کمپنی پر باندھے آٹو پارٹس کاروبار شروع کری. شروع میں ہمیں کوئی نہیں جانتا تھا. NTC کی قوت کی وجہ سے اور معیار کی وجہ سے ہم نے محنت کی اور اللہ کے فضل سے آج پورا پاکستان ہمیں جانتا ہے. اللہ کا فضل NTC آٹو پارٹس شمار ملک پاکستان بہترین آٹو پارٹس کمپنیاں کی چیز. The NTC products یہ لویا سلسلہ اور پورا ملک کے ڈسٹریبیوشن زمون دا کامیابی ثبوت تھے. NTC ہمیشہ خپل پروڈکٹس معیار اور پائیدارۍ تا ډیره ترجیح ورکړې ده ولې چې موږ دپاره کسټمرز ډېر اهم دي او د دوی اطمینان زموږ کامیابي ده. ہمیشہ سے کوشش رہی ہے کہ مارکیٹ میں کوالٹی پروڈکٹ جو ہے وہ لانچ کرے, یہی جو ہے وہ NTC کی کامیابی کا راز ہے. NTC دا عزم دی چې خپل ډیلرز, میکینکس او کسټمرز پورې معیاري آټو پارټس ورسوي او دا غیر معیاري پروډکټس مثلا ختمه کړي.
The NTC tool manufacturing plants चाइना और ताइवान की टूल प्रोडक्शन यूनिट्स की जदीद टेक्नोलॉजी इस्तेमाल शुदा दखल कारखाने ISO 9001 और IATF 16949 सर्टिफिकेशन हासिल करेगी और ज्यादातर प्रोडक्ट्स मार्क में मंजूर शुदा दी कमचे बमयार मालूमोलो बैन अल-अक़वामी पैमाना दा The NTC ग्रे अहम ब्रांड्स की असूकी लाल असूकी एडवांस और अल्टीमा असूकी NTC लाल ब्रेक पार्ट्स द बेहतरीन क्वालिटी प्रोडक्ट्स की और दाग तेल 27 कालना पाकिस्तान के धमाके लीडर्स पर तौर पेजंदली की असूकी NTC डिस्क ब्रेक पैड्स और ब्रेक लैडर्स द टूल कमर्शियल और पैसेंजर गाड़ियों द्वारा मखसूस थी चिकन मजबूती सरा दस्ती पकड़ मरतबा असूकी NTC ब्रेक डिस्क पता यार है कि सेमी मेटालिक मटेरियल इस्तेमाल की तेनूरू डिस्क पैड्स का मुकाबले की ज्यादा पायदार और हीट रेजिस्टेंट की मौसम यखी औकर गर्म इलाका दखूनगी औकर रेगिस्तान असूकी NTC डिस्क ब्रेक पैड्स हर वक्त और हर जगह बेहतरीन कारकर्दगी वर्कई जकर दखल को इंतखाब ले द असूकी NTC ला ब्रेक पार्ट्स बेमिसाल कामयाबी नफस NTC पर क्लाइंट्स दबारा असूकी एडवांस कनून वाले जो नए ब्रांड शुरू को असूकी एडवांस डिस्क ब्रेक पैड्स द दुनिया जदीद तरीन सेरेमिक टेक्नोलॉजी ना तैयार शुरू दे चिकन द नए मॉडल्स ऑटोमेटिक गाड़ो दबारा तेल ज्यादा फायदेमंद भी असूकी एडवांस सेरेमिक डिस्क ब्रेक पैड्स जो खासियत ताहुन दे जो सख्त दर्जा हरारत हम बर्दाश्त कवलिशी और उगर वक्त पूरी कार के नमसबा टूल OEM मैन्युफैक्चरर्स और जनरल ब्रेक पैड कंपनीज उम्दा फार्मूला इस्तेमाल किए रावली द NTC यो वन ब्रांड अल्टीमेटली अल्टीमेटा हाइड्रोलिक ब्रेक सिस्टम क्लच स्लेव सिलेंडर व्हील सिलेंडर और ब्रेक बूस्टर शामिल है अल्टीमा की बेटोरी प्रोडक्ट्स सर्विस पार्ट्स मौजूद थी टंकी छे हाइड्रोलिक रिपेयर किट्स कप किट्स और व्हील वॉशर्स शामिल थी अल्टीमा हाइड्रोलिक ब्रेकिंग सिस्टम कारकर्दगी बेहतर कुल दपारा NTC यो स्पेशल आयल अल्टीमा ब्रेक आयल .3 हम लॉन्च करेंगे अल्टीमा ब्रेक आयल द मुकम्मल ब्रेकिंग सिस्टम पायदारी के इजाफा के आया गर्मी की औखी यखनी पगाड़ी की ब्रेक प्रेशर हमेशा बरकरार साथी और दस्ती ब्रेक लगून अमल के आसानी पैदा के NTC दगा दावों के जम्मू सरा पाकिस्तान के मौजूद हर गाड़ी हाइड्रोलिक ब्रेकिंग सिस्टम मुकम्मल सामान अल्टीमा की मौजूद है अल्टीमा की इग्निशन पार्ट्स यूएससी फेरिस हम मौजूद है चिकन की प्लग वायर्स कॉन्टैक्ट पॉइंट्स कंडेंसर्स डिस्ट्रीब्यूटर कैप्स और रोटर हम शामिल है अल्टीमा प्लग वायर्स जोड़ावरों की मार्केट लीडर हैसियत लड़ी मुल्क पर पाकिस्तान के पहला जेल स्पोर्ट्स प्लग वायर लॉन्च करी चिकन और बेहतरीन क्वालिटी को वजह पाकिस्तान की मशहूर है द इग्निशन कॉइल्स हो मुकम्मल फेरिस और अल्टीमा की मौजूद थी कम की छूट लीकेज टाइप ड्राई टाइप और पेंसिल टाइप इग्निशन कॉइल्स शामिल थी और पटाइमिंग्स को जोके टाइम चेन गाड़ी और पेंशनर शामिल भी स्टासो संगत पारा NTC यो मोबाइल ऐप हम लॉन्च कर दी चिकासो दख्तर कोयना जरूर प्रोडक्ट्स बारे की मालूमात हासिल की NTC यो मुनज़्ज़म और वसी डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क पे कस्टमर्स और मैकेनिक्स तक NTC प्रोडक्ट्स दस्ती फराहमी द्वारा जरूर डीलर्स और रिटेलर्स पाकिस्तान और हर खार की मौजूद थी और ऑनलाइन खरीदारी द्वारा जरूर प्रोडक्ट्स दराज.com के हम मौजूद थे जरिए वाले हम मतलब आपका हाथ ले लेकिन ये सलाह उधर इसके
اور اس کو موومنٹ دینی ہے ساری چیزیں یہ حاصل ہوتی ہے یہ چیز اور ہمارے ہاتھ اس وقت سن رہتے ہیں اور ہم لوگ کو آتے بھی تو وینڈنگس کے کام ہماری یونیورسٹی والا لوگ 4 سال نہیں پڑھتے رہتے The NTC کامیابی لو وجہ زمین کے پروڈکٹس اعلیٰ کوالٹی میں 2 سال ہو گئے دخل پروڈکٹس اعلیٰ معیار ساتھ زمین ٹیکنیکل ٹیم پتے عمل کی ہر وقت مصروفی مدر بین الاقوامی تحقیقات اور آٹو پارٹس نئے پروڈکٹس والے مسلسل تحقیق کرو زمین کا کوالٹی کنٹرول عملہ جدید آلات پر ذریعہ ہر پروڈکٹس صحیح پیمائش اور آؤٹ سائڈ چیکنگ عمل کا حتمی شکل ورکے ہر پروڈکٹ مارکیٹ کا لانچ کرنے اول سخت جانچ پڑتال کی جدید لیب ٹیسٹ کی گئی اور عملی طور باندھے ہم پروڈکٹ بار بار چیک کی اور صرف دفعوں کی رپورٹ رکھونا پس اعلیٰ پروڈکٹ مارکیٹ پر راوستنی کی اول ہم دا پروڈکٹس معیار باندھے توجہ ورکو اور یا مناسب قیمت فیصلہ کرو جدید بیلنس لوڈ کا ہمارے پاس سلفی کے پانی آ مناسب کا سوچ کر عمدہ وجہ جزمی پروڈکٹس معیار اور پائیداری کی اپن مثال لگی زمین ہمیشہ دغا کوشش ہوئی کہ دا کسٹمرز اور کمپنی مرض کی تعلق جوش جدید وجہ دا NTC پاکستان پر ہر خار کی موجود تھی دا پروڈکٹ استعمال کی دا ہر قسمہ خرابائی پر صورت کی جلا اضافی رہنمائی دپارا تاسو زمین کسٹمر سروس نمبر 0317-999-6180 والے دستی رابطہ کوشش الحمدللہ نن پاکستان کی دا NTC 1 کروڑ میں زیاد مطمئن کسٹمرز موجود تھی کم چیز زمین دمایان اور مقبولیت ثبوت کی زمین پاکستان پتیزیں سراٹیوان وجہ سخل کو NTC بینک 2 نمبر کا پیادہ یعنی اکتما اور اصوکی اشان پیکن کی جانی پولیس خرسون شروع کری دی لہذا دنکرنا اخیار اسے اور ہمیشہ آٹو پارس اغسطو وقتی باکس باندی اکتما اور اصوکی نو دا NTC لوگو اور مہر ضرور چکر آج میں دونوں حضرات کے NTC کی کامیابی کو لازمی دیں گے اور آپ کی جو کردار ہے آپ کے پاس مارکیٹ میں ایک دوسرے کا کردار ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ ہم آپ کو کوئی سیشن دیں جس سے آپ کی کام میں بہتری آئے اور آپ ہمارے پروڈکٹ کو اچھے طریقے سے سمجھ سکیں اور اپنے کسٹمر بہت شکریہ ایک بار مقبول تعلیم آپ لوگوں کو سب مہمان گرامی کو ایک بار میں دل سے خوش آمدید اور آپ کا وقت بہت قیمتی ہے اس لیے ہمیں آپ کے وقت کا بہت احساس ہے انشاءاللہ ہم جلد سے جلد اپنے اختتامی تقریب کی طرف جائیں گے جیسا کہ آپ کو معلوم ہو کہ آپ کے ہاتھ میں کسی کا پروڈکٹ آتا ہے لیکن وہ ملائد سے گزر کے آتا ہے یہ بھی آپ کو معلوم ہو گیا ہے اور ایک بات کا یہ بھی آپ کو یقین دلا دیں ہمارے پشاور کے مہربان جو ہمارے ساتھ برسوں سے چل رہے ہیں ہم کسی کے مقابلے میں نہیں آئے ہیں اور نہ ہی ہمارا کسی کے ساتھ کوئی کمپٹیشن ہے ہم لوگ صرف آپ لوگوں کی فیسیلیٹیشن کے لیے آپ لوگوں کی آسانی کے لیے آپ لوگ ہم اپنے سامان کی اویلیبلٹی کے لیے کہ آپ کو کسٹمر آپ سے کبھی بھی خالی ہاتھ نہ جائے اور اگر مارکیٹ میں کسی قسم کی کوئی کمپلین آتی ہے تو اس کا ازالہ یہاں پہ کیا جا سکے یا اس کے بارے میں مکمل اطلاع اس کے خوبیاں خامیاں بتائی جا سکے تو کسی قسم کا مسئلہ آتا ہے
हमारे इस डिस्प्ले सेंटर से रब्ता किया जा सकता है। इसके अलावा किसी किस्म की कोई गाड़ी का मसला है, कमी पेशी हो जाए, उसका भी यहाँ से अदाला हो सकता है। इसके बाद मैं मार्केटिंग मैनेजर हेड ऑफ कराची जनाब इमरान अजीज साहब से दरख्वास्त करूँगा, क्योंकि मेरी थोड़ा जुबान का मसला है कि कुछ मेहरबान दोस्त ऐसे यहाँ पे बैठे हुए कि जिनको उर्दू शायद समझने ना आ रही हो, तो हमारा ये ख्वाब जो है इमरान अजीज साहब उसके वाले से थोड़ी रोशनी डालेंगे और वक्त का ख्याल रखें। बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम सलाम। हमारे तवे वगैरह और द पेपर से कम हम मेजबान दी हम पता मेहमान आयो हमने para मेहमान दी और डेढ़ का बेहतर दी तो पकड़ अगले दिन किसी तरफ ना मैं ताजी कोर्स से नहीं है पास ले para कि उस दिन शॉप तो स्टार्ट करे ले पति के परम अंकल में जाना ला पति के मत देर सकल कुछ यार वो जान के उधर सर वो सर कारुना तो होगा ना उनका बस ना चली अभी के काम उसका स्कूल का तेरा जाकर का मसला मुकम है कि कार को या तस्वीर का दुकान ना तस्वीर का सब किताब बॉक्स के हो कम से कि पूरा कभी कल्टीमा है कि और के कम है अगर अपना देर इस्तेमाल है सर्व मास्टर सिलेंडर प्लस सिलेंडर अपना सिलेंडर का शुरू हो चुकी ब्रेकाइल शो सीधा दुकानों के चलते ना मिलाएगी ना अपना बात तस्वीर का रुजू हो रही है और मेन चीज है ना हम सीधा का मार्केटिंग टीम राजी दिल पर राजी ची बड़ी तस्वीर तपुसु की सब मसले मसाइल साफ हो गए लो पदी के ज्यादातर क्वेश्चंस दर राजी सवालों दर राजी ची यार दा असल को नकेल आवाज पकेले दाश मसला दा पदी के दा मसला दा जैसे सिलेंडर में इस्तेमाल करो आगे के प्रेशर में जुड़े रहो लो आगे रहनुमाई पर असल तकसीम पर तासो हम की दुकान पे आते शे भी जगह तासो तपुस को रहे और दबी दुकान मकसद दार है भाई 10 गाड़ियों पर गिरी कम का सुता दबी सामान न मिला दो यार कल को बताया कि भाई सभी रोज बाद 15 रोज बाद हमारा लाजी इंशाल्लाह अबुल परम देर जात सौलत शो ची निमी घंटे के 15 मिनट के दागा दुकानदारान ला और कम ची जमीन कजी के खास अवधि दुकानदारान दी अबुल परदा यो पे रोस्टा जो गोदाम चालू शो भाई मंग गोदाम ना रकम अवस्था नजर तो और इंशाल्लाह दा शार्टेज कम ची दा मसले मसाइल दी खत्म दो लपा रमन का दुकान चालू कर ले और इंशाल्लाह तक बड़े कामयाब हो और तक तो इंशाल्लाह बिजनेस दिस रात फायदा में मिलाएगी मुसल दो दिन ना अखला में इंशाल्लाह नूर बनता सु दुकान का वराजा में तब इंशाल्लाह से मतलब शप लगे और उसे सुधरा मनाना। अस्सलाम वालेकुम। भरपूर तालियां और शुक्रिया इमरान अजीज साहब, आपने मकामी ज़बान में हमारा ये जो प्रोजेक्ट है आउटलेट टेस्ट पर रखी डाली। अब एक अच्छी मार्केटिंग, अच्छी स्कीम, अच्छी कंपनी, इसके पीछे बहुत से दबाव होते हैं और तमाम अपने अपने एंड से हर किस्म की चीज़ें देख रहे होते हैं। ये जो प्रोडक्ट हमारे सामने आता है या हम आपके पास लेके आते हैं, ये वैसे ही नहीं लेके आते। इसके पीछे हमारा एक पूरा नेटवर्क मौजूद होता है जो हमें कंट्रोल कर रहा होता है। इसी सिलसिले में मैं आज हमारी ये खुशकिस्मती है कि हमारे दरमियान एक इंटरनेशनल लेवल के मार्केटिंग कंसल्टेंट, फाइनेंस कंसल्टेंट जनाब अदील अंजन साहब मौजूद है, जो स्पेशली एनटीसी के रिक्वेस्ट पे दरुल मुल्क से यहाँ हमारे पास तशरीफ लाए, हमारे कंपनी के भी मामला देख रहे हैं और वो अपने तजर्बात की रोशनी में, अपने एक्सपीरियंस की बेस पे आप लोगों से कुछ कहना चाहेंगे। और उन्होंने स्पेशली कहा आप लोगों की मोहब्बत और ये जो वलवला देख रहे हैं, उन्होंने कहा कि मैं कुछ कहना चाहूँगा इनसे। तो मैं जनाब अदील अंजन साहब से दरख्वास्त करूँगा कि वो तशरीफ लाए और अपने एक्सपीरियंस से हमें मदद करें। जनाब अदील अंजन साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। आपका वक्त ज़्यादा बिल्कुल नहीं होगा, मैं थोड़ा सा अपना तारुफ करा देता हूँ। नाम जैसे कि आप लोगों ने सुन लिया, मेरा अदील है, जो मैं इंटरनेशनली कंपनी को ट्रेन करता हूँ कि वो अपने कारोबार को कैसे बढ़ा सकते हैं। आसान अल्फाज में बताऊँ तो सिर्फ इतना कि अगर एक कंपनी 1 करोड़ कमा रही है तो वो 2 करोड़ कैसे कमा सकती है, 3 करोड़ कैसे कमा सकती है, उसकी सेल अगर 100 यूनिट की है तो वो 400 यूनिट पे कैसे जा सकती है, ये मेरा काम है।
कोरोना के दौर में मैंने तकरीबन 1000 से ज़्यादा पाकिस्तानी कंपनी को ट्रेन किया और उस सूरत हाल में जबकि किसी को कुछ नज़र नहीं आ रहा था उनको वहाँ से निकालने की कोशिश की। तो ये एक छोटा सा तारुफ है। अब सवाल की होता है दिमाग में पैदा कि एक बंदा आके हमें कैसे ट्रेन करेगा और वो हमारे कारोबार को कैसे बढ़ाएगा, तो उसके बारे में बात करते हैं। मैं निसार साहब के साथ यहाँ पर आया और हमने यहाँ पर अहमद भाई के साथ जब गए हैं लोगों को दावत देने के लिए, उन्होंने बताया कि हमने यहाँ पर NTC की आउटलेट खोली है। तो कुछ लोगों के चेहरे पे जो तासुरात थे वो कुछ सवालिया निशान वाले तासुरात थे कि अब आप हमारे कंपटीशन में आने लगे हैं। अब वो ये सवाल पूछना तो चाहते थे लेकिन पूछ नहीं पा रहे थे। तो हम इस वक्त में चाहूँगा एक मुख्तसर सी बात में मैं आपको बताऊँ कि हमारे आने का यहाँ मकसद क्या है, और वो कुछ इस तरह से एक इसी इन्वायरमेंट से एक मिसाल लेकर आपको बताने की कोशिश करता हूँ। ये गुब्बारे लगे हुए हैं और ये NTC का ऑफिस है। हर गुब्बारे पर यहाँ बैठे हुए हर शख्स का अगर नाम लिख दिया जाए और लिखने के बाद ये सारे के सारे गुब्बारे इस कमरे में बंद कर दिया जाए और आप सबसे ये दरख्वास्त की जाए कि जो आप में से अपने गुब्बारे वाला नाम जिस पे लिखा होगा वो गुब्बारा जल्दी ढूंढ के लेके आएगा, उसको 1 लाख रुपए इनाम मिलेगा। तो आपको ये सारे का सारा काम करना है 5 मिनट में। तो अब तकरीबन 100 लोग यहाँ पे बैठे हुए हैं, तो 100 के 100 लोगों को हम यहाँ पर नाम लिख के अंदर कहें कि 5 मिनट में आपने ढूंढना है, तो होगा क्या कि हर बंदा कमरे की तरफ भागेगा। तो रास्ता थोड़ा है, हर बंदा अंदर जाने की कोशिश करेगा, हर बंदा अपना नाम ढूंढने की कोशिश करेगा। और जब ऐसा किया गया तो रिसर्च से पता ये लगा कि किसी को उसके नाम वाला गुब्बारा नहीं मिला। क्यों? मार धाड़ शुरू हो गई, एक दूसरे को धक्का मुक्की शुरू हो गई। अच्छा, अब इसके बरक्स अगर ये कहा जाए कि एक लाइन बना के खड़ा हो जाए, एक गुब्बारा उठाएं और जिसका नाम है उसकी ऊंची आवाज लें, वो शख्स वहां से आके अपना गुब्बारा रिसीव कर ले, तो 5 मिनट में हर बंदे के पास उसका अपना गुब्बारा होगा। यहाँ से हमें ये पता लगता है कि हमारी जिंदगी में एक दूसरे के साथ जुड़कर उसके हिस्से का रिस्क उस तक जल्दी पहुंचाया जा सकता है। हमारी कोशिश है कि हम सब लोग अपने अपने का हिस्सा रिस्क इस मार्केट में से लें। अब ये रिस्क लेने के चक्कर में हमें पता नहीं किसने ये सिखा दिया कि एक दूसरे को धक्का मुक्की दो, एक दूसरे को गिराओ, एक दूसरे का रिस्क छीनो, उसका ग्राहक तोड़ो, उसकी दुकान को खराब करो, उसके माल को खराब करो, चोरी से माल बेचो। ये पता नहीं हमें किसने सिखा दिया, इससे रिस्क बढ़ेगा। मैंने पूरी दुनिया में ये प्रैक्टिस करके देखी कि लोगों को लोगों के साथ जोड़ के जब चलाया तो रिस्क में इजाफा हुआ। हमने सिंपली अपने रिस्क में हम थोड़ा इजाफा चाहते हैं। हम चाहते हैं कि हमें और रिस्क मिले, तो उसका तरीकेकार क्या होगा भाई? उसका सिंपल सा तरीकेकार है कि आप किसी दूसरे शख्स को उसका रिस्क ढूंढने में मदद करो, अल्लाह ताला आपके रिस्क में बरकत डाल देगा। अच्छा, इसकी मिसाल देखते हैं। आप लोगों ने देखा होगा ये क्रीम एक ऐप आई है, आपने देखा होगा InDrive आई है, आपने देखा होगा Garage.pk आई है, आपने देखा होगा Parkwheel आई है। ये सारे के सारे आप एक सर्विस देते हैं कि ग्राहक को किसके साथ मिलाते हैं? जो चीज बेच रहा होता है उसके साथ, यानी दुकानदार को एक ग्राहक के साथ मिलाते हैं और बीच में से शुरू में पैसे नहीं लेते। तो अब ये आपके कारोबार को बढ़ने में क्या कर रहे हैं? मदद कर रहे हैं। तो आज की देखिए कि जितना वो करोड़ों में कमा रहे हैं हम उतना सोच नहीं सकते। तो फार्मूला सिंपल है कि किसी दूसरे शख्स को उसके कारोबार में बढ़ने में मदद की जाए। अब आते हैं उस सवाल पे कि जब हम दावत देने गए तो हर बंदे के चेहरे पे था कि यार ये तो मेरा कंपेटिटर आ गया। तो यहाँ मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि हम कंपेटिटर नहीं है, हम आपको आपके कारोबार में मदद करने के लिए यहाँ पर आए हैं। अच्छा, अब वो मदद है क्या, उसको मुख्तसर बयान करूंगा और फिर चले जाऊंगा। वो मदद ये है जनाब, जब आप सेल करते हैं ना जी, तो ग्राहक आपके पास मुख्तलिफ चीजें लेने के लिए आता है। तो एक दुकान के ऊपर सारी वैरायटी पूरी की जा सकती है। तो अगर आपकी वैरायटी में से कुछ हिस्सा कम है, वो 5%, वो 10%, वो 20% हिस्सा जो कम है वो आपको यहाँ से मिल जाएगा। आप वो यहाँ से आए, कैश लें और अपने कस्टमर को वो चीज दे दें। बाकी का जो पूरा ऑर्डर है वो आप कराची से लिखवाते रहें। कहीं आपको कमी बेशी हो तो हम यहाँ बैठे आपको अपनी प्रोडक्ट और अपने माल के साथ वो चीज पहुँचाने के लिए तैयार हैं। तो हमारी तरफ से आप लोगों को ये एक मदद है जो हम करने की कोशिश कर रहे हैं, और आप लोगों की तरफ से हमारे साथ ये एक मदद है कि हम मिलकर काम करें, और मिलकर काम करेंगे तो इंशाल्लाह हर बंदे को उसका रिस्क मिलेगा और हमें इसका फायदा होगा। उम्मीद करता हूँ मेरा मैसेज आप लोगों तक गया। टाइम का बहुत शुक्रिया अदील अजम साहब, आपने जो मिसाल दी स्पेशली गुब्बारे वाली,
یہ میرا خیال ہے کہ ہماری جو مارکیٹنگ ٹیم یہاں پہ موجود ہے یہ ہمارے لیے بھی بہت فائدہ مند ہے. یہ جو ٹپ عدیل بھائی نے دی ہے ہمارے لیے بھی فائدہ مند ہے, اور تمام لوگ جو یہاں پہ ہمارے مہمان گرامی بیٹھے ہوئے اور وہ لوگ بزنس سے متعلقہ موجود ہیں, ان کے یا اپنی دکانیں ہیں یا وہ ایز اے انجینئر, میں میکینک نہیں کہوں گا, انجینئرز ہیں وہ ہماری اس فیلڈ میں آٹو پارٹس کی فیلڈ میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں. تو میں سب سے پہلے اپنے میکینک حضرات کے لیے اچھا میں بھرپور تالیاں بجاؤں جن کی بدولت ہمارے ریٹیلر حضرات اور پھر ہماری کمپنی آج اس مقام پہ موجود ہے. تو عدیل بھائی نے جیسے کہا اگر ہم اپنا کام جانبداری کے ساتھ ایسنٹری کے ساتھ اور پراپر طریقے کے ساتھ نبھائیں گے تو انشاءاللہ کامیابیاں ہمارے قدم چومیں گی. جیسا میں نے شروع میں ایک بات کہی تو ہمارے روح رواں NTC آٹو پارٹس کراچی جناب حاجی نثار احمد شیخ صاحب نے جو سفر کا آغاز کیا, اس کاروان میں مختلف لوگ ملتے رہے. آج کو یہ فنکشن KPK کیا ہے تو میں KPK کے حوالے سے بات کروں گا. ہمارے اس کاروان میں ہمارے KPK کے روح رواں جناب نثار احمد شیخ صاحب نے حاجی صاحب کا ہاتھ تھاما, اور آج NTC KPK میں جو موجود ہے اس میں ہمارے حاجی صاحب کی سوچ, ان کا ویژن, ان کی محنت اور اس ویژن کو آگے منزل تک پہنچانے میں NTC کا ساتھ ہمارے ہمارے جناب نثار بھائی نے دیا. نثار بھائی کے لیے بھرپور تالیاں. آج ہم یہاں پہ موجود ہیں نثار بھائی, نثار صاحب ممتاز ٹریڈرز صدر بازار پشاور, ہمارے روح رواں KPK پاکستان. تو میں اب جناب نثار بھائی سے درخواست کروں گا کہ جب انہوں نے اس سفر کا آغاز کیا ہمارے حاجی نثار احمد شیخ صاحب کے ساتھ, اس وقت اور آج کے وقت پہ انہوں نے کیا تبدیلیاں دیکھی اور آج وہ NTC کو کس مقام پہ دیکھ رہے ہیں, اور یہ الحمدللہ جو ہم آؤٹ لیٹ کا آج ایک افتتاح کرنے جا رہے ہیں اس سے ہمیں کیا امید ہے, اس پہ وہ روشنی ڈالیں. جناب نثار بھائی بہت تالیاں. السلام علیکم. بہت بڑا چینج ہے, 25-28 سال گزر گئے ہیں نور ٹریڈنگ کمپنی کے ساتھ تعلق میں, کاروبار میں. آئے ہوئے تمام مہمان, بادشاہ صاحب, عامر بھائی, بچے, سہیل بھائی, یوٹیوب باہر سے آئے ہیں, مانسیرا پنڈی, مینگورا سے, سب کا بہت شکریہ, مہربانی. انشاءاللہ فرق تو بہت آئے گا. یہ نیا کام ہے عمیر نے جو کیا ہے آؤٹ لیٹ, اور اس طرح کا پروگرام میرے خیال میں صبح میں پہلی بار ہی ہوا ہوگا. ماشاءاللہ, اللہ خوش رکھے. شکریہ. بہت شکریہ نثار بھائی. لیکن میں تو یہ چاہ رہا تھا کہ آپ اپنے سفر پہ تھوڑا تفصیلی روشنی ڈالتے تاکہ ہم جو نئے NTC کے ممبر بنے ہیں تو ہمیں بھی اندازہ ہوتا کہ اس سفر میں آپ نے کن کن مراحل سے ہو کے گزرے. لیکن پھر بھی بہت شکریہ آپ کا. ہمارے بھرپور تالیاں نثار بھائی کے لیے. ممتاز ٹریڈرز صدر, ہماری تقریب میں اسپیشلی ہمارے چیف ایگزیکٹو آفیسر IDF آٹو پارٹ جناب افتخار صاحب کا بھی شکر گزار ہوں. وہ بھی اپنا وقت تشریف نکال کے ہمارے پاس تشریف لائے, ہماری اس خوشی میں شامل ہوئے. آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اب میں دعوت دوں گا جناب, یہ کوئی شبہ بازار میں فنکشن ہو رہا ہے تو ہمارے یہاں پہ ہمارے بزرگ جو کمپنی کے ساتھ کام کر رہے ہیں جناب حاجی حبیب الرحمان صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. آسان حبیب آٹو شبہ بازار. السلام علیکم. ټول راتلونکي مېلمنو ته زه هرکلی یم او ستاسو دا راتل دې دلته مبارک شي. دوستانو, هر یو سړی غواړي چې زه مخکې لاړ شم. د مخکې تلو لپاره ایمانداري, دیانتداري دا اصل شی دی. دوستانو, ټول تعریفونه الله لره دي. الله موږ تاسو ټول پیدا کړي. الله زموږ خالق دی, الله زموږ مالک دی,
او زموږ ستاسو ټولو واپسي او ورتګ یو الله ته داسې زندګي تېره کړو چې کله وفات کېږو چې خوشحاله وو په خندا باندې الله ته مخامخ د هغې نه یو دا هم دی چې موږ په خپل کاروبار کې ایمانداري دیانتداري کار چې ورته راوړي هغه موږ په خوشحالۍ سره واپس کړو او څنګه چې زموږ عادت یې بولي چې د بل څه باندې هغه دې خبرو نه اجتناب وکړي رزق ورکول د الله په لاس کې هغه په کم وخت کې ډېر رزق ورکولی شي او په ډېر وخت کې دوستانو لږ رزق هم ورکوي کرنا تو کیا جا مال ته مدد وایو نو زموږ خپل کاروبار ابھی تو ساری جگہ خالی ویڈیو بنانے لائق ہے دا خلک میں نے پکڑا تھا کیمرہ مین پر آئے گا ویڈیو هغه چې کوم دی امامتۍ سره لمونځ کوي باقي دا کوم دغه ژوند کې دا ستړی په نه وکړو نو زما دا د دکاندارانو سهولت لپاره دې لپاره چې موږ په کراچۍ ته آرډر کولو 30-40 کارټن لپاره هر یو ایټم 5-5 مین کارټن موږ راغوښتل نو په هغې باندې به اووه ورځې لګېدې او اوس چې کوم دی ایمرجنسي طور باندې دی وایي چې هر یو شا پاله راتلی شي 15 سېټه چاته په کار وي 6 سېټه چاته په کار وي نو په کیش پیمنټ باندې هغه موږ نه چلولی باقي کوم دی هر یو سړی په مخکې تلو لپاره د هغه لپاره ایمانداري دیانتداري دا اهم او لازمي او ضروري شی والسلام بہت شکریہ جناب حاجی ابی برمان صاحب آپ سے حبیب آپ کو مبارک اب میں کہوں گا اس کے علاوہ ایک اور چیز تھی یہ ہے کہ ہمارے جناب سہیل صاحب شیخ سہیل صاحب جو حتیٰ کہ ابھی ریسنٹلی NTC آٹو کارڈ کی طرف سے یورپ کا ٹور ان کی محبت بہت زیادہ ہے NTC کے ساتھ اور بھی ماشاء اللہ یہ یورپ کا ٹور 11 ممالک سے اٹھا ہے اور انہوں نے ایک کمپنی کا ٹاور اچیو کیا ہے اور میں چاہوں گا وہ پنڈی سے صرف اسٹیٹس میں دیکھ کے اور اس کی محبت جو وہاں پہ بھی پھینک کے لے کے آئی ہے تو میں چاہوں گا جناب سہیل احمد شیخ صاحب کے لیے ایک بار اور تالیاں اور میں ہمارے پنجاب سے جو ہمارے مہربان دوست ہمارے NTC فیملی کے ممبر جو تشریف لائے ہیں ٹائم کی کمی کی وجہ سے سب کو بلانا بہت مشکل ہے لیکن میں ہمارے بزرگ ہمارے بڑے بھائی ہمارے انتہائی مہربان جناب راجہ خالد صاحب عمیر ٹیڈرز پنڈی میں انہیں دعوت دوں گا وہ تشریف لائیں اور پنجاب کی طرف سے اپنے خیالات کا اظہار کریں راجہ خالد محمود عمیر ٹیڈرز پنڈی السلام علیکم یہ بڑی خوشی کی بات ہے میں کو ویٹ کر دوں کہ سہیل جو ہے نا سہیل احمد شریف نہیں ہے سہیل راجہ ہے اور یہ بڑی بات ہے کہ راجہ ہونے کے ساتھ ساتھ یہ بڑا کاروباری ہے لازمی جو راجے ہیں وہ کاروباری نہیں ہوتے بہرحال یہ ہمارے لیے بڑی بات کی بات ہے بہرحال جو ہے نا NTC ماشاء اللہ میں بھی کافی عرصے سے ان کے ساتھ کام کر رہا ہوں بلکہ پنڈی میں ان کا جو مجھ سے پہلے بھی بڑا کام تھا تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ NTC کے ساتھ کام کرنے میں کوئی بندے کو کوئی پرابلم آتا ہے نہ کوئی اتنے بڑے مسائل بالکل آئی فون جیسے ویڈیو ہوتے ہیں اتنا فرق نہیں ہے 21 وہ نیا والا جو آیا وہ 22 ہے تو میری بھی بات ہوگی کہ ان کے ساتھ کام کریں جیسے بھائی نے بتایا کہ ملے جڑ کے کام کریں تو زیادہ مزہ آئے گا اور جڑ کے کام کرنے میں سب سے اہم بات ہے وہ نیت ہے آپ نیک نیتی سے جو بھی کام کریں گے انشاءاللہ اس میں برکت بھی آئے گی اور اس میں میرا فائدہ بھی ہوگا اور NTC کا سب سے اچھی بات جو ہے اچھی بات ہے کہ لوگوں کو جوڑتے ہیں توڑتے نہیں ہیں تو بہت مہربانی السلام علیکم
बहुत शुक्रिया खालिद भाई, आपके ख्यालात का, आपकी मोहब्बत का। एक बार फिर एनटीसी फैमिली की तरफ से आप सब हजरात का तशरीफ आवरी का बहुत शुक्रिया और खुशामदीद। एनटीसी ऑटो पार्ट्स का सफर कराची से शुरू हुआ, पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से होता हुआ हर शहर तक पहुंचा, और आज केपीके में तो बहुत पहले से एनटीसी फैमिली मौजूद थी, एनटीसी पार्ट लोग मौजूद थे, लेकिन आज एनटीसी ने शुबा बाजार में अपना घर बनाया है। और ये जो शुबा बाजार है, शुबा बाजार के जो रुए रुबा हैं जनाब हाजी खलील रहमान साहब, सदर शुबा बाजार पेशावर, इनकी सरपरस्ती में हम लोग आ रहे हैं। तो मैं जनाब हाजी खलील रहमान साहब से दरखास्त करूंगा वो तशरीफ लाएं, क्योंकि एनटीसी कराची से खैबर तक आ गई है और आपकी मेजबानी में, आपकी सरपरस्ती में आ रही है। इस सिलसिले में आप अपने ख्याल रखते जा रहे हैं। हाजी खलील रहमान साहब, भरपूर तालियां। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خدمت مکشوا من مانا ناستی احقاد پانجان مانا گریجی بلیتی خوام ناریجی خود سلام پیشکو زو دخل طرفنا در شبه بازار صدر ایمان الحمدللہ زمان سارا زمان دیو کی جنہ سیٹی جلال الدین موجود دی اور شیر نیب سر رضاخان اور زمان دیو موجود دی نو مشرم موجود دی زبا دی خبر دیر جب بشکارا شما زمان خلق کراچی تدلو در مانو بلا وطو زد NTC آٹو پاس اور دیر مالکان تا خوش آمدید ورکوما اور یقین دہانی ورکوما انشاءاللہ شو بازار یو برکتی بازار دے سمجھونگا مغربی علی سلوی کا جمعی تاکہ خدایو بیت دیندار و منظر اخلاقے اور دیر مالک بازار خود مروت سے کم دے اہم بیت دیندار کردے انشاءاللہ زدہ خود تردنا دخل یونن تردنا دیر کپے ہوتے انشاءاللہ یقین دہانی ورکوم انشاءاللہ بتا صلح میں بیدرتے والسلام. بہت شکریہ حاجی خلیل الرحمان صاحب. جہاں تک میں پشتو سمجھ کے کچھ الفاظ کا مطلب نکال سکتا ہوں، امر بھائی حاجی صاحب نے اپنے بھرپور تعاون کا یقین دہانی کروائی ہمیں، اور انشاءاللہ ہر لحاظ سے مستقبل میں بھی ہمارے ساتھ کسی قسم کا مسئلہ کو انہیں ٹائم ان کی سپورٹ ہمارے ساتھ آئے گی. حاجی خلیل الرحمان صاحب کا بہت شکریہ، بھرپور تالیاں حاجی خلیل الرحمان صاحب کے لیے. آپ لوگوں کا ہم اگین تہ دل سے بہت شکر گزار ہیں کہ آپ لوگ اپنا وقت نکال کے آئے. ہمارے پیر سجادہ نشین جناب پیر ستار شاہ صاحب بادشاہ، ان کے سجادہ نشین ہیں سجادہ سمد صاحب، پیر سید سمد شاہ صاحب، وہ بھی ہمارے درمیان موجود ہے. ابھی وقت کا لحاظ کرتے ہوئے آپ لوگوں کی قیمتی وقت کا اس پہ مد نظر رکھتے ہوئے اس تقریب کو اختتامی مراحل کی طرف لے کے جانا چاہ رہے ہیں. اب میں تمام حضرات ہمارے لیے قابل قدر ہیں، میں سب کو چاہتا ہوں کہ وہ سب لوگ ادھر ہمارے ساتھ آئیں اور ربن سرمنی میں ہمارے ساتھ کھڑے ہوں. لیکن جگہ کی مناسبت سے میں چاہوں گا کہ کچھ حضرات ہمارے اسٹیج پہ تشریف لائیں. میں درخواست کروں گا عامر رفا شیخ صاحب سے وہ بھی تشریف لائیں اسٹیج پہ. جناب عدیل انجم صاحب، راجہ سویز صاحب، یعقوب بھائی، راجہ خالد صاحب، ملک عفان صاحب، عاصم حبیب صاحب، حاجی خلیل الرحمان صاحب، جلال الدین مغل صاحب، شمس الدین صاحب سواد، اور آخر میں ہمارے اس تقریب کے مہمان خصوصی جناب پیر سید سمد شاہ صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ آگے تشریف لائیں اور اپنے دست مبارک سے اس ہمارے آؤٹ لیٹ کا افتتاح کریں اور اپنی دعاؤں کے ساتھ اس کی برکت کے لیے، اس کی کامیابی کے لیے ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں.
میں ہمارے پی کے رہا نثار بھائی اور ہمارے کراچی این پی سی آٹو پارٹس کراچی ڈائریکٹر ٹیکنیکل ہمارے سینئر ڈاکٹر امن فاشد صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ حاجی صاحب کے سینئر ستار صاحب کے ساتھ تشریف لائیں آگے سمجھ صاحب اور آگے آگے حضرت کے ساتھ تشریف لائیں اور ہمارے سیون سیمنی میں آپ لوگوں کی محبت کے خلاف سے جاری ہے. آپ لوگوں کی محبت اور کرسی کار کا انتظار ہمیشہ مشہور رہے گی. آپ لوگوں کا تعاون، آپ لوگوں کی محبت ہمیں مستقبل میں بھی اس طرح چاہیے ہوگی. اب میں دعوت دوں گا آگے تشریف لائیں. حضرت سید سمد شاہ صاحب بادشاہ سرکار ہمارے ساتھ موجود ہے. کے دست مبارک سے وہ ہمارے اس پروکار آؤٹ لیٹ کا میرے شیخ صاحب تشریف لائیے گا. دست مبارک سے ابتدا کیا جا رہا ہے. میں یہ چاہوں گا کہ آپ لوگوں کی بھرپور تالیاں ہونی چاہیے. تالیوں کی آواز ہمیں آنی چاہیے کہ مہمان نواز اور افغان بہادر ہمارے ساتھ موجود ہے. بہت شکریہ. الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ. این پی سی آٹو پارٹس شاہراہ اوپر شیخ کا گلاب ہمارے حضرت پیر سید سمد شاہ صاحب بہت چاہتے ہیں. زیادہ اچھا چل رہا ہے. ہاں کرو چیک. پریکٹس کے لیے اور یہ لائیو ہے. اچھا آپ لوگوں کی محبت ہے انشاءاللہ آج رہے گا. عمیر بھائی بلا رہے ہیں. بند کر دعا کریں دعا کریں.
اور دعا ہو رہی ہے. میں چاہوں گا کہ آپ تمام لوگ دعا میں شریک ہوں. الحمدللہ دعا کمپلیٹ ہوگی. ایک بار میں اپنی طرف سے KPK کے جو NTC ممبران ہیں اور NTC فیملی کے ممبر ہیں, جس میں ہمارے انجینئرس, ہمارے ریگولرس, ہمارے ڈیلرس اور بندی, ان سب کو دل سے دل کے بعد رہنے سے مبارکباد کرتا ہوں. اور اپنی سہولت کے لیے یہاں پہ ہر چیز NTC کی اویلیبل ہوگی اور آپ کو تصویر اس کا پوچھا ہے. بہت شکریہ. तालम जोड़ो कना रोटे दवा सारा कुछ यूरोप ही है यार. सोहेल अंकल को बहुत मजा आया. बहुत मजा आया. पहले दिन तो मेरी टांगे कांप रही थी, मैं अकेला सोच रहा था अकेला कितना मुश्किल है. मैं स्पेन टू ब्रसल्स बेल्जियम सारा चला गया, मैं टैक्सियां रोक यही बोल रहे थे कि अंकल का बहुत दिल है जब बच्चे रोने के लिए रोने पे आ गए यार, कहाँ भेज रहे हैं मुझे पारा. दूध पिलाया तो दूध पिलाया पाले